بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے؟ اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہاری جگہ نئی خلقت لے آئے، اور یہ بات اللہ تعالیٰ پر کچھ مشکل نہیں. سورہ ابراہیم آیت نمبر 19 اور 20. اللہ اکبر، اللہ اکبر.